अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब माशाल्लाह ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना व्लॉग, अपनी डेली रूटीन। तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि मैं यहाँ पे ना चंद दिनों के लिए अपनी अम्मी की तरफ आई हुई थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपना जो व्लॉग है, अपनी जो डेली की रूटीन है, वो यहीं से आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाज़मी तौर पर सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें और कमेंट करें। तो यहाँ पे अम्मी और मेरी कज़न मिलके किचन में काम कर रही थी। हम बहन-भाइयों को ना एक आदत है कि हम लोगों ने चाय जो है ना वो अम्मी के हाथ से ही पीनी होती है। तो आज वैसे भी जो था ना वो वीकेंड था, तो वीकेंड पे सब बहन-भाई इकट्ठे थे। तो हम लोगों ने फिर देर तक जो है ना वो नाश्ता चला सबका, जैसे-जैसे सब लोग उठते रहे तो साथ-साथ ही फिर उन लोगों का नाश्ता होता रहा। तो फिर यहाँ पे ना अम्मी ने सबके लिए अलग-अलग जैसे नाश्ता होता है वो हुआ, उसके बाद हम लोगों ने सारी सफाई-सुथराई की। फिर उसके बाद हम लोग ऐसे छत पे आ गए क्योंकि भाभी जो थी ना वो छत पे कपड़े धो रही थी और वो अकेली ही कपड़े धो रही थी। तो फिर मैंने और मेरी जो कज़न थी वो मेरे से मिलने आई हुई थी। जब मैं आती हूँ ना तो फिर इसी तरह मेरी जो कज़नें हैं ना वो मेरी बहनें हैं छोटी। तो वो मेरे से फिर ऐसे मिलने आती हैं, फिर हम लोगों ने मिल-जुल के ना वो भाभी के साथ भी थोड़ी-सी हेल्प करवा दी। तो हम लोगों ने कहा कि भाभी आप हमें कपड़े वगैरह दे दें, तो हम ना इनको छत पे फैला देते हैं आपके साथ। और अगर आपके साथ कोई काम वगैरह करवाने वाला है, तो ये भाभी का जो रूम था ना उसकी बेडशीट्स वगैरह भाभी सही कर रही थी, तो हम लोगों ने फिर ऊपर का जो थोड़ा बहुत काम था ना, तो वो उनके साथ ना हम लोगों ने मिलके करवा दिया। तो इस तरह से ना काम जो है वो बहुत जल्दी और आसानी से हो जाता है। अगर आप लोगों को याद हो कि मेरी सिस्टर इन लॉ जब आई थी तो उन्होंने भी मेरे साथ जो है ना वो बहुत अच्छा। ख़ैर फिर जैसे ही भाभी फ़ारिग हुई ना तो मैंने कहा भाभी आप मुझे बता दें कि हम आपके साथ क्या हेल्प करवाते हैं। तो उन्होंने फिर जैसे ही हमें बताया तो फिर ना मेरी जो कज़न है, मेरी जो सिस्टर है छोटी, तो उन्होंने बोला कि आप यहाँ रहने दें, मैं इनको छत पे रख आती हूँ। तो आप फिर ना मेरे साथ इनको ना धूप में फैला दीजिएगा। तो फिर हम लोगों ने इस तरह से जो जितने सारे कपड़े थे उनको इस तरह धूप में सबको सुखाया, और जो कपड़े सूख गए थे उन कपड़ों को हम लोग साथ-साथ ही ना उतारती गई। इस तरह फिर हम लोगों को बार-बार जो है ना वो धूप में नहीं आना पड़ा। तो आप लोग यकीन नहीं कर सकेंगे कि नवंबर जो है ना वो बस स्टार्ट होने वाला है, लेकिन गर्मी जो है ना वो बिल्कुल भी जान नहीं छोड़ रही। और इतनी तेज़ धूप थी, इतनी तेज़ धूप थी कि इतनी दफ़ा जो मैं वीडियो जो साथ-साथ शूट कर रही थी, और टेम्परेचर की वज़ह से ना टेम्परेचर 2 जो है ना वो हीट होने की वज़ह से, हीट अप होने की वज़ह से मेरा मोबाइल जो था वो बार-बार जो है ना वो बंद हो रहा था, और उसके ऊपर बाकायदा लिखा आ रहा था कि इतना ज़्यादा टेम्परेचर है ना, और मोबाइल मेरा जल रहा था। इसके साथ-साथ ही हम लोगों को भी इतनी ज़्यादा जो है ना वो प्यास लगी हुई थी कि हम लोगों ने नीचे आते साथ ही 2-2 ग्लास पानी पिए। तो इस तरह से ना टेम्परेचर इतना ज़्यादा शदीद था, और फिर मैं तो उसके बाद ना नीचे आ गई। तो फिर मेरी जो कज़न थी, सिस्टर जो थी मेरे साथ, उन्होंने बाकी के जितने भी कपड़े थे ना वो सारे उन्होंने फिर धूप में सुखाए। फिर जैसे ही हम लोग फ़ारिग हुए तो आज जो मेरी सिस्टर है ना इसने चले जाना था अपने घर वापस। तो वो उसके ना मैंने सोचा कि अच्छी सी प्यारी सी उसकी मेहंदी लगा दूँ। तो 2 दिन हो गए थे वो मेरे पास रुकी हुई। इससे जो छोटी बच्चियां हैं ना वो खुश हो जाती हैं, और कुछ ये मेरा पैशन भी है कि मैं ना मेहंदी लगाऊं। तो अब तो ये मेरा शादी के बाद से ना बहुत ही कम जो है ना वो ये शौक़ रह गया है कि मैं मेहंदी लगाऊं, लेकिन बिल्कुल भी इसका टाइम जो है ना वो नहीं निकलता। तो लेकिन फिर जब मैं आती हूँ ना यहाँ पे तो मुझे होता है कि मैं अपनी जो कज़न्स हैं इनके सबके ना मेहंदी लगा के जाऊँ। तो अच्छी मेमोरीज़ जो है ना वो उनको बस कलेक्ट करती रहती हूँ। तो इस तरह ना बच्चियाँ जो थीं वो खुश हो गई थीं। तो अभी मैंने बाकी सबसे भी कहा था कि आप लोग भी बारी-बारी जो है ना वो मेरे से मेहंदी लगवा लीजिएगा। अच्छा, मैं ना यहाँ पे आप लोगों के साथ एक बात शेयर करूँ कि जैसे जो मेरा पिछला व्लॉग था उसके अंदर मैंने अपने जो थे ना वो सिर्फ़ 3 भाइयों का ही ज़िक्र किया था। तो उसमें से मैंने जो अपना जो सबसे छोटा भाई है ना उसका नाम नहीं लिया था। तो मेरे से इतना ज़्यादा नाराज़ हो गया था कि अभी आपने मेरा नाम क्यों नहीं लिया। और इसके अलावा जो मेरे दूसरे कज़न्स हैं ना, मेरी ख़ाला के बेटे, वो भी नाराज़ हो गए कि अभी आपने सिर्फ़ 3 भाई कहा, हम आपके भाई नहीं हैं। तो मैं यहाँ पे उनसे कहना चाहूँगी कि आप लोग भी मेरे भाई हो, सब मेरे भाई हैं।
تو بس جو ہے نا سب کے نام جو تھے نا وہ میں لینے بھول گئی۔ اس طرح آپ لوگ بھی کیا سوچیں گے کہ آپی جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ اپنا پورا خاندان جو ہے نا وہ مینشن کرنے بیٹھ گئی ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ آپ لوگوں سے سوری کرتی ہوں کہ اگر میں نے آپ لوگوں میں سے کسی کا نام نہیں لیا تو اس کے لیے بہت زیادہ سوری۔ لیکن میرا جو ہے نا وہ مقصد یہ نہیں ہے، جیسے جیسے آپ لوگوں جو ہے نا وہ آپ نے یوٹیوب فیملی کے ساتھ آپ لوگوں کو شیئر کرتی جاؤں گی نا، تو ویسے ویسے پھر میں آپ لوگوں کا جو ہے نا وہ انٹرو دیتی جاؤں گی۔ اس لیے میرے سے نا ناراض ہونے کی آپ لوگوں کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہاں پہ آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کرتے کرتے نا میں نے اپنی جو ہے نا وہ مہندی جو ہے نا وہ کمپلیٹ کر لی تھی، اور اتنی پسند آئی تھی نا، جو میری کزن تھی وہ اتنی زیادہ خوش ہو گئی تھی، اور بس اس کو خوش کرنے کے لیے میں نے اس کی مہندی لگائی تھی، اور شکر ہے اللہ کا کہ وہ اتنی خوش گئی تھی، اور میرا بالکل بھی نہیں دل چاہ رہا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ کے جائے، کیونکہ اس کا مجھے اتنا زیادہ سکھ ہوتا ہے نا۔ کہتے ہیں نا کہ بڑی بہنیں جب آتی ہیں شادی کے بعد تو پھر ان کو چھوٹی بہنوں کا اتنا زیادہ سکھ ہوتا ہے۔ تو شکر ہے اللہ کا، اس نے نا شروع سے ہی مجھے بڑا سکھ دیا ہے کہ جب میں، اب تو شادی ہو گئی ہے لیکن شادی سے پہلے بھی جب وہ میرے پاس آ کے رہتی تھی نا، تو بس میرا پھر ہر کام اس کے سپرد ہی ہوتا ہے۔ آپ ہی آپ بیٹھ جائیں، آپ کی جگہ پہ میں یہ کرتی ہوں، آپ ہی آپ بیٹھ جائیں، آپ کی جگہ پہ میں یہ کرتی ہوں۔ تو اس طرح وہ مجھے نا آرام ہی دیتی ہیں۔ کپڑے جو ہے اس کو پریس کر دیا، کبھی بچے کو دیکھا، کبھی کچھ، تو بہت زیادہ نا میرے دل میں اس کے لیے نا دعائیں نکلتی ہیں۔ تو یہاں پہ دوسرے ہاتھ میں اس نے بس سمپل سی نا یہ جو گول ٹکی ہم لوگ اس کو بولتے ہیں، یہ اس نے بس لگوائی تھی، اور ایسے ماشاءاللہ اس کی مہندی جو تھی نا وہ کمپلیٹ ہو گئی تھی، اور وہ اتنی زیادہ خوش تھی۔ اور یہاں پہ نا کھانے میں آج امی لوگوں نے نا دوپہر کو جو تھا نا وہ سینڈوچز کا ارینج کیا تھا، تو بہت مزے کے جو تھے نا وہ یہ سینڈوچز بھابھی نے بنا کے دیے تھے، ساتھ میں جو تھی نا وہ کزن نے مل کے ان لوگوں نے سینڈوچ بنائے تھے، اور ہم لوگوں نے اس کو جو تھا نا وہ انجوائے کیا تھا۔ اس کے بعد آج شام کے جو کھانے کی طرف چلتے ہیں۔ اچھا، پھر میں نا آج کچن میں آنے کی جو باری تھی نا وہ میری تھی، یعنی کہ بھابھی جو تھی وہ کپڑے سمیٹ رہی تھی، جو کپڑے آج انہوں نے دھوئے تھے ان کو سیٹ کر رہی تھی، تو پھر سب کپڑے انہوں نے سنبھالنے تھے، تو امی نے کہا تم نا آج دال اور چاول بنا لو، تو پھر میں کچن میں آ گئی، اور میں یہاں پہ آج مسور کی اور جو چنے کی دال ہے نا ان دونوں دالوں کو مکس کر کے میں آج دال بناؤں گی، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کے ساتھ وائٹ رائس کی ریسیپی شیئر کروں گی۔ تو یہاں پہ میں نے دال کو اچھے طریقے سے چن لیا تھا، دال بالکل صاف تھی، تو پھر میں نے اس کو 3 سے 4 دفعہ صاف پانی میں سے گزار کے تو میں نے اس کو پریشر میں لگا دیا۔ تو میرے پاس ٹائم جو تھا نا وہ بالکل کم تھا، تو میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ اس کو پریشر کوکر میں جلدی سے بنا لوں۔ تو یہاں پہ دونوں دالوں کو اچھے طریقے سے صاف کرنے کے بعد، دھونے کے بعد، میں یہاں پہ پریشر کوکر میں ڈال دوں گی، اور اس کے بعد میں یہاں پہ تقریباً 4 گلاس پانی کے جو ہے نا وہ ایڈ کروں گی اس کے اندر۔ میں نے یہاں پہ کھلا پانی استعمال کیا ہے، آپ لوگ اگر پیمائش کریں تو پھر آپ لوگ اس طرح سے پیمائش کیجیے گا۔ تو اب میں نے اس کے اندر لہسن کا، گرین چلیز کا، اور جو ادرک ہے نا اس کا پیسٹ وہ بنا کے اس کے اندر ایڈ کر دیا۔ تو اب اس کے اندر میں 3 ٹیبل سپون جو ہے نا وہ ریڈ چلی پاؤڈر، اور اس کے علاوہ 1 ٹیبل سپون اس کے اندر ہلدی، اور تقریباً 1.5 ٹیبل سپون کے قریب میں اس کے اندر سالٹ ایڈ کروں گی۔ تو آپ لوگ اپنے اندازے سے جو ہے نا وہ اس کے اندر ڈال سکتے ہیں۔ تو اب میں اس جو پریشر کوکر ہے نا اس کو بند کر کے تو اسٹوو جو ہے نا اس کو آن کر لوں گی، اور پریشر کوکر کی جو ٹائمنگ ہے نا اس کو میں چیک کروں گی جب اس کی جو ہے نا وسل بجے گی، تو اس کے بعد اس کی جو ٹائمنگ ہے نا اس کو چیک کر لوں گی۔ تو اب میں اس کے اوپر رکھ دوں گی اس کا وسل، اور اس کا جو ٹائم ہے نا وہ تقریباً 10 منٹ کا ٹائم آپ لوگ اس کو دیجیے گا، آپ کی دال اتنے اچھے طریقے سے ریڈی ہو جائے گی۔ تو اتنی دیر میں نے یہاں پہ جو اس کا تڑکا لگانا تھا نا وہ بھی ریڈی کر لیا تھا، اور دال جو تھی نا وہ میری اچھے طریقے سے بن کے تیار ہو گئی تھی۔ تقریباً 15 سے 20 منٹ کے اندر آپ کی جو بھی آپ کی سبزی ہے یا جو آپ کی دال ہے نا وہ اچھے طریقے سے ہو جائے گی۔ اور پھر میں نے اس کے اندر کچھ ثابت گرین چلیز ایڈ کر دی تھی،
پھر اس کے بعد میں نے اس کے اندر گرم مسالہ اور دھنیا ڈال کے نا تو میں نے اس کو ٹیسٹ کیا، اتنی مزے کی دال تھی اور اتنی اسپائسی دال تھی، اور ساتھ میں وائٹ رائس تھے، انہوں نے اس مزے کو نا دوبالا کر دیا۔ اور یہاں پہ میری جو دال تھی نا وہ بالکل تیار تھی، اور یہاں پہ میں جو ہے نا وائٹ رائس بنانے کے لیے پانی کو میں نے بوائل کر لیا تھا، پھر اس کے اندر میں نے سالٹ اور جو آئل ہے نا وہ ایڈ کر دیا تھا، جیسے ہی میں اپنے گھر میں رائس بناتی تھی بالکل ویسے ہی اسی طریقے سے میں یہاں پہ وائٹ رائس بنا رہی تھی۔ آئی تھنک میں نے وائٹ رائس کی ریسیپی جو ہے نا وہ پہلے کسی بلاگ کے اندر شامل کی ہے، تو اگر کسی نے یہاں پہ مکمل ریسیپی نہیں دیکھی تو وہاں پہ واچ کر سکتے ہیں۔ تو پھر میں نے یہاں پہ وائٹ رائس کو اچھے طریقے سے بنا کے اس کا جو پانی تھا نا، جب تقریباً ایک کنی رہ گئی تھی تو تب میں نے اس کا جو پانی تھا نا اس کو نتار لیا تھا، اور یہاں پہ بھابھی نے نا اتنی مزے کی چٹنی بنائی تھی کہ منہ سے نہیں اتر رہی تھی، اور ہم لوگوں نے اس کو پیا تھا بعد میں۔ اور یہاں پہ جو چاول تھے نا وہ بھی تقریباً ہونے والے تھے، تو میں پھر اس کا پانی جو تھا ان کو نتار لوں گی۔ اچھا، یہاں پہ میں نا چاولوں کو اچھے طریقے سے نتارنے کے بعد پھر اس کو میں دم پہ لگا دوں گی، تو آپ لوگوں نے اس کا جو پانی ہے نا وہ اچھے طریقے سے سارا سٹین کر لینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کریں، اس کو اپنے دوستوں میں آگے شیئر کریں، اور کامنٹ کر کے آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو میری جو روٹین ہے وہ کیسی لگی اور میرا جو ولاگ ہے وہ کیسا لگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی اگر آپ کو ریسیپی میں کہیں سے بھی سمجھ نہیں آتی تو آپ لوگ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں، میں کامنٹ کا جو جواب ہے نا وہ آپ لوگوں کو لازمی طور پہ دوں گی۔ اور یہاں پہ ماشاءاللہ میرے جو دال اور چاول تھے نا وہ اتنے اچھے بن کے تیار ہوئے تھے، سب نے جو ہے نا وہ دال کی بہت ہی زیادہ تعریف کی، اور ہم لوگوں نے بہت زیادہ انجوائے کیا۔ تھینک یو سو مچ فار یور واچنگ۔ اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک